من صفى نبيا من صفى نبيا یہ میرے مصطفیٰ کا فرمان ہے جس نے فتح مکہ کے موقع پہ کتیا کے بچوں کو تو پناہ دینے کا انتظام کر دیا تھا لیکن اپنے گستاخ کے لئے غلاف کعبہ میں بھی فرمایا تھا اقتلوا ہو تو قرآن کا گستاخ ہو یا صاحب قرآن کا گستاخ ہو ہمارے لئے بس ایک ہی بات ہے جو حضور فرما کے گئے کہ من صفى نبيا